بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور ایمان کی زندگی سے لطف اندوز ہو رہے ہوں گے۔ دوستو، آج ہم آپ کو ان 10 دعاؤں کے متعلق بتائیں گے جو کسی بھی چیز کی حفاظت کے لیے پڑھی جا سکتی ہیں، مثلا بیماریوں کے تحفظ اور مشکلات کے حل کے لیے۔ یاد رہے، ہماری یہ آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد ایک پھیلی ہوئی وبا کرونا وائرس کے متعلق بھی ہے۔ اللہ تعالی ہر مسلمان کو اس وبا سے محفوظ فرمائے، جو مسلمان اس بیماری میں مبتلا ہیں اللہ تعالی ان کو شفا عطا فرمائے۔ تو دوستو، آئیں ہم اپنی آج کی دعا کی طرف بڑھتے ہیں۔ تو دوستو، پہلی دعا اس طرح ہے کہ اللهم إني أعوذ بك من منقرات الأخلاق والأعمال والأهواء۔ ترجمہ: اے اللہ، بے شک میں تیری پناہ مانگتا ہوں برے اخلاق، اعمال اور خواہشات سے۔ دوسری دعا: اللهم إني أعوذ بك من شر ما عملت ومن شر ما لم اعمل۔ ترجمہ: اے اللہ، بے شک میں تیری پناہ مانگتا ہوں اس چیز کے شر سے جو میں نے کیا اور اس چیز کے شر سے جو میں نے نہیں کیا۔ تیسری دعا: اللہم انی اعوذ بک من البرص والجنون والجذام وسیء الاسقام۔ ترجمہ: اے اللہ، بے شک میں تیری پناہ مانگتا ہوں برس، پاگل پن، کوڑ اور خطرناک بیماریوں سے۔ چوتھی دعا کچھ اس طرح ہے: اللہم انی اعوذ بک من ضیق الدنیا وضیق یوم القیامہ۔ ترجمہ: اے اللہ، میں دنیا کی تنگی اور روزے قیامت کی تنگی سے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ پانچویں دعا: اللہم انی اعوذ بک من قول لا یسمع وعمل لا یرفع وقلب لا یخشع وعلم لا ینفع۔ ترجمہ: اے اللہ، میں نہ سنی جانے والی بات، نہ بلند ہونے والے عمل، خشوع سے خالی دل اور غیر نافع علم سے تیری پناہ میں آتا ہوں۔ چھٹی دعا: لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ دوستو، اس دعا کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ترجمہ: اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کے لیے بادشاہت ہے اور اسی کے لیے سب تعریف ہے، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ ساتویں دعا: اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء ودرق الشقاء سوء القضاء وشماتة الاعداء۔ ترجمہ: اے اللہ، بے شک میں تیری پناہ مانگتا ہوں آزمائش کی سختی، بدبختی کے پا لینے، بری تقدیر اور دشمنوں کے خوش ہونے سے۔ آٹھویں دعا: اللہم انی اعوذ بک من الفقر والقلۃ والذلۃ واعوذ بک من ان اظلم او اظلم۔ ترجمہ: اے اللہ، بے شک میں تیری پناہ مانگتا ہوں فقر، قلت اور ذلت سے، اور تیری پناہ مانگتا ہوں اس سے کہ ظلم کروں یا ظلم کیا جاؤں۔ نویں دعا: اللہم انی اعوذ بک من زوال نعمتک وتحول عافیتک وفجاءۃ نقمتک وجمیع سخاتک۔ ترجمہ: اے اللہ،
بے شک میں تیری پناہ مانگتا ہوں تیری نعمتوں کے زوال سے، تیری عافیت کے بدل جانے سے، تیری سزا کے اچانک وارد ہو جانے سے، وہ تیری ہر قسم کی ناراضگی سے۔ دسویں دعا، اللہم انی اعوذ بکا من شر سمعی ومن شر بصری ومن شر لسانی ومن شر قلبی ومن شر منجی۔ ترجمہ، اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اپنے کان کی برائی سے، آنکھ کی برائی سے، زبان کی برائی سے، دل کی برائی سے اور مادہ منویا کی برائی سے۔ دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں ان سب بیماریوں سے محفوظ فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنائے۔ دوستو، ہماری تمام ویڈیوز کو صدقہ جاریہ سمجھ کر دوستوں کے ساتھ فیس بک میسنجر اور واٹس ایپ پر ضرور شیئر کریں۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔